अस्सलाम वालेकुम जी, लंदन से गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? जहाँ जहाँ भी रहें, अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ मान में शाद और आबाद रखे। बात करते हैं ऑब्वियसली सबसे बड़ी खबर कि नवाज शरीफ के वो जो एवन फील्ड रेफरेंस था, वहाँ वो आज बरी हो गए। और इस पर करते हैं बात। पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान ने अब एक बैरिस्टर गौहर को नॉमिनेट किया, वो चेयरमैन होंगे पार्टी पे। इस पर बात करते हैं। और तीसरी बात, जनरल आसिम मुनीर का 1 साल अब मुकम्मल हो गया। ये वो मौज़ूआत हैं, गुज़ारिशात में पेश कर देता हूँ। पहली जो ख़बर है उस पर तो ये है कि ज़ाहिर है वो एक झूठा रेफरेंस था। सबसे पहले तो मेरे जहन में ये, मैं आपके भी सामने भी सवाल रख रहा हूँ कि हज़ारों घंटे झूठी न्यूज़ की स्क्रीन्स पर और झूठे न्यूज़ चैनल्स पर जिस वो एक जानवर नुमा मखलूक जिसने इस केस को लेकर हज़ारों घंटे, लाखों घंटे शायद बकवास वो करते रहे और जहर उंडेलते रहे और वो एक नापुख्ता शऊर को गुमराह करते रहे, बकवास करके, झूठ बोल के। अब आज वो कहाँ है? अच्छा, दूसरी बात कि क्या बतौर नून लीग क्या बतौर एक पार्टी के अब उन न्यूज़ स्क्रीन्स और उस जानवरनुमा मखलूक को के खिलाफ को हत्या इज्जत का को दावा दायर करेगी? और कुछ नहीं तो बरतानिया में ही कर दे। मतलब है इस केस के हवाले से जो गुफ्तगू हुई है। और इसमें दूसरी बात जो है वो ये है देखने की कि देखिए, वक्त ज़ाहिर है एक सा नहीं रहता। आज इमरान खान के साथ जो हो रही है, ये सारे के सारे पीटीआई का सपोर्ट बेस जो उसको जुल्म करार दे रहा है। अब ज़रा ठहर के सोचे कि जब यही सब कुछ नवाज शरीफ के साथ, कहीं बुरा हुआ है नवाज शरीफ के साथ, इससे कहीं बुरा हुआ है, झूठे मुकदमे जो दायर किए गए थे, अब पता चला क्या गुजरती है। अच्छा, दूसरी बात यह है कि वो सारे के सारे लोग, यानी जो आप वो जज कहाँ हैं आज? आप बताइए ना, साकिब निसार से आप शुरू हो जाइए। और वो सारे के सारा फिर पूरा टोला, वो यानी जिसका अख्ताम उमर अता बंदयाल पे होता है। अब उसके बीच में ज़ाहिर है खोसा भी है, उसके बीच में ये एजाजुल एहसन भी है, उसके बीच में ये सारे काबिल नफ़रत लोग। आपसे मैं गुजारिश करूँ कि ये मैंने पोस्ट भी की थी कि ये काले चोगे पहन के ये जो ड्रैकुला, ये जो फ़िरौन नुमा ये जो ड्रैकुला थे, आज वो बेवजूद हैं, बेनिशान हैं। और नैब का वो जो उससे पहला वाला वो जावेद इकबाल जो चेयरमैन था, वो छुपा बैठा, किसी बिल में नजर ही किसी को नहीं आ रहा, गुमम बैठा, सब चुप बैठे हुए हैं। तो इन लोगों की यानी तारीख में इनकी जो किरदार की कब्रें हैं, उन कब्रों पर कोई किसी ने दुआ पढ़ने नहीं जाना, थूकने जाना है। जस्टिस खोसा, कहां गए वो बड़ी बड़ी बातें? सिसिलियन माफिया, कौन निकला सिसिलियन माफिया बाद में? ये होता है जब आप झूठ पे कितना ही आप ताकतवर एक तलिस्म बनाने की कोशिश करें, वो ऐसे ही पाश पाश होता है। जमाना देख रहा है आज दिन की रोशनी में, जमाना देख रहा है। इससे आगे चलते हैं जी। जाहिर है कि बहुत बहुत मुबारक मियां नवाज शरीफ को, अब उनकी पूरी पार्टी को। इससे आगे चलें जी। दूसरी जो, जैसे मैंने आपसे गुजारिश की कि इमरान खान ने एक और तरह का उस्मान बुज़दार है ये बैरिस्टर गौहर जिसको बनाया है चेयरमैन। अब इस पे जो गौर करने वाली, मैं आपसे शुरू से गुजारिश किए चला जा रहा हूं, टट्टू इनकलाबी नहीं होते, टट्टू इनकलाबी नहीं होते, टट्टू इनकलाबी नहीं होते। नवाज शरीफ को अदालती फैसले ने हटाया था, किसी में जरूरत नहीं थी कि उसको अदरवाइज उससे यानी फैसला यह करवा लें कि वो पार्टी से वो दस्तबरदार हो जाए, सदर से। अदालत से हटवाना पड़ा था। 12 अक्टूबर को जब उसके सामने डॉक्यूमेंट्स लेके गए थे बावर्दी लोग कि असेंबलियों की तहलील पर दस्तखत कर दें, उसने कहा था ओवर माई डेड बॉडी, नहीं करूंगा। उससे क्या हुआ कि क्या आने वाले नताइज तब्दील हो गए? बिल्कुल नहीं हुए। यानी नवाज शरीफ फिर भी जेल में गया, मुशर्रफ के ज़माने की बात कर रहा हूँ, तो 11 साजिश केस भी चला, असेंबलियाँ भी बहाल नहीं हुई, असेंबलियाँ फाइनली टूटी, किसी और तरीके से टूटी। इसी तरह से वो नवाज शरीफ जो है वो पार्टी सदर नहीं रह सका। फैसले जो हो गए थे वो होने थे, लेकिन उसने खुद ये आगे बढ़ के ऑफर नहीं किया कि जनाब मैं नो कम करो, दोस्तों मैं आप कर देना, ये नहीं किया। ये फर्क आपको बता रहा हूं। वो टट्टू इमरान खान जो आपसे ये तवक्को कर रहा है कि आप रियासत से भी लड़ जाएं, फौज के सामने भी खड़े हो जाएं, पुलिस वालों पे भी हमले करें, वो खुद एक डील के इंतजार में है। वो आप लोगों को इस्तेमाल और आपका दबाव करके खुद एक डील लेने के चक्कर में है। उसने खुद आगे बढ़ के उसने कहा जी मैं नहीं हूं, ये चेयरमैन है। बैरिस्टर गौहर को ये एक और तरह का उस्मान बुज़दार है, यानी एक बिल्कुल ही आप कहिए कि इस तरह का आदमी जिससे किसी को कोई खतरा नहीं। खास तौर पे इमरान खान को ये खतरा बैरिस्टर गौहर से नहीं हो सकता कि पीटीआई पे वो अपना कोई ताकतवर धड़ा बना लेगा। पीटीआई को उसके अलावा कोई, ज़ाहिर है कि वो है तो इमरान खान की, ये तो नहीं हो सकता कि कोई और आके पूरी पार्टी अगवा करके ले जाए, ये तो नहीं हो सकता। लेकिन रिस्क नहीं लिया उसने किसी सीजनड आदमी को नहीं, बल्कि एक बैरिस्टर गौहर। तो उसके पीछे एक तो ये है। दूसरी बात ये भी है कि इस वक्त वो जो एक ज़ेरे अताब आई हुई पार्टी है,
اس کا چیئرمین بن کے پھر آپ ظاہر ہے کہ مطلب آپ کو پھر وہ ہر طرح کے دباؤ بھی سہنے ہیں، تو اس کے لیے ایک مضبوط اعصاب کا بندہ چاہیے. تو لیٹس سی کہ یہ کیسا انتخاب ہے اس کا. اور آگے چلتے ہیں. جنرل عاصم منیر کا جو 1 سال پورا، پہلی بات تو یہ کہ سبھی جانتے ہیں کہ کوئی 1 سال پرانی کو زیادہ مطلب مدت نہیں ہوتی، کہ کس طرح سے جنرل باجوہ دوسری ایکسٹینشن لینے کے لیے بےتاب تھا، کس طرح لابنگ ہو رہی تھی، کس طرح نواز شریف پر دباؤ ڈالا جا رہا تھا، کس طرح شہباز شریف کی حکومت پہ دباؤ ڈالا جا رہا تھا. اور نواز شریف نے وہ دباؤ برداشت کیا، اور ٹھیک ہے، اس نے کہا کہ یہ حکومت ہے، جو ہونا ہے ہمارے ساتھ تو ہو ہی گیا ہے. ووٹ بینک کی صورت میں جو مہنگائی وغیرہ کر دی ہے، حکومت بھی جاتی ہے، ٹھیک ہے، کر دو. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں اعصاب کی بات، اسٹرانگ نروز، مائنڈ گیمز. یہ جو ہے نا عمران خان مائنڈ گیمز کا ماہر ہے. میں آپ کو صرف فرق بتائے چلا جا رہا ہوں. یعنی ایک آدمی جو گرج چمک کے ساتھ باتیں کرتا ہے اور آپ کو مسمرائز کرنے کی طاقت رکھتا ہے، وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ ایکچولی اپنے اعمال میں بھی ویسا ہی اسٹرانگ ہو. یہاں پہ غلطی جو لوگ کرتے ہیں، میں ان کی صرف توجہ دلا رہا ہوں کہ عمران خان جس طرح سے مسمرائز کر کے اور وہ سارے ڈائلاگ اور ڈرامے، جب حقیقت آتی ہے تو وہ دیکھ لیں کہ ہر جگہ وہ اس کا مقابلہ اب نواز شریف سے کرتے چلے جائیں. تو اس یعنی ایک میں یہ گزارش آپ کے ساتھ کرنی تھی کہ وہ اس وقت بھی نواز شریف نے اس سارے دباؤ کو، جنرل باجوہ کے دباؤ کو اس نے برداشت کیا، اور جنرل عاصم منیر کے لیے وہ کھڑا ہو گیا کہ موسٹ سینئر جو ہے وہ جنرل بنے گا. جنرل بنا. 1 سال مکمل ہو گیا. جنرل عاصم منیر کا سب سے جو بڑا آپ کہیے کریڈٹ جو ان کو دیا جائے گا، دینا چاہیے اس 1 سال میں، وہ ہے کہ اس سے پہلے پاکستان کی تاریخ میں کسی چیف آف آرمی اسٹاف کو اندرونی اور یہ بیرونی، یعنی ایک ساتھ کی 9 مئی کو جو بغاوت تھی، باقاعدہ پلانڈ بغاوت، اس طرح کی بغاوت کی کوشش اس سے پہلے اتنے بڑے پیمانے پر کسی چیف آف آرمی اسٹاف نے نہیں کی. ہوتی رہی ہیں چھوٹی موٹی بغاوتیں، اس سے پہلے بھی ہوتی رہی ہیں، لوگ پکڑے، وہ تو ایوب خان کے زمانے سے ہو رہی ہیں. لیکن اتنے بڑے پیمانے پر اتنے سینئر لیول کے لوگ جہاں پہ انوالو ہوں، اتنی پلاننگ کے ساتھ اتنی بڑی بغاوت کی کوشش جو 9 مئی کو کی گئی جنرل عاصم منیر کے خلاف، اس سے پہلے یہ ماضی میں نہیں ہوئی. تو یہ انپریسیڈنٹڈ ہے. اور اس بغاوت پر قابو پا جانا، یہ جنرل عاصم منیر کی کمانڈ اینڈ کنٹرول، ان کی اہلیت کا ثبوت ہے. اس کے علاوہ بہت ہی، یعنی جیسے کہنا چاہیے ایک ملبہ ہوئی ہوئی جنرل باجوہ کی جو وراثت تھی، اور اس کی ٹیم کی جو وراثت، جو ورثے میں جو ملی ہے، ریپوٹیشن فوج کی جنرل عاصم منیر کو، کرچی یعنی انپریسیڈنٹڈ فوج پر تنقید اور گالم گلوچ اور بدتمیزی کا سوشل میڈیا پہ جو طوفان آیا، 5th جنریشن والے جب پلٹ کے پڑے ہیں، اس طرح کی تنقید میرے بھائی، یعنی لوگوں نے، جنرل ضیاء الحق ہو یا ایوب خان ہو یا جنرل مشرف ہو، لوگوں نے بڑا بڑا ان کے خلاف لکھا، بڑی تحریکیں چلائیں، اس کے نتیجے میں وہ جیل بھی گئے، قلعے بھی، بڑا ظلم ہوا اس کے نتیجے میں. لیکن یہ جو انپریسیڈنٹڈ، کو سوشل میڈیا کا وجود ہی نہیں تھا اس سے پہلے، کہاں سے ہوتی؟ تو اس سوشل میڈیا نے اور 5th جنریشن وار کے جو ٹرینڈ واریئرز تھے، انہوں نے جو پورے ایک فوج کے ادارے کے ساتھ جو کیا، اس کی ریپوٹیشن کو جس طرح ملیا میٹ کرنے کی کوشش کی، گالم گلوچ کا طوفان، یہ اس سے پہلے کسی چیف آف آرمی اسٹاف کو. تو اس وراثت کے ساتھ جو جنرل عاصم منیر کو ملی، مشکل ترین کام تھا یہ، مشکل ترین، کہ آپ ایک ایسے ادارے کی کمان سنبھالنے جا رہے ہیں جس کی ریپوٹیشن جنرل باجوہ اور اس کی ٹیم نے بالکل یعنی کرچی کر دی ہوئی ہے سوسائٹی میں، پورے معاشرے میں. انڈینز جو ہیں وہ ڈھول بجا کے کہہ رہے ہیں کہ یہ تو کام ہم بلینز آف ڈالر لگا کے نہیں کر سکتے تھے، جو عمران خان نے کر دیا. تو اس ریپوٹیشن کے ساتھ ادارے کی کمانڈ سنبھالنا، اور اس کے بعد پھر 9 مئی جیسی بغاوت کا سامنا کرنا، اور اس کے باوجود پورے ڈسپلن کو برقرار رکھتے ہوئے سروائیو کر جانا، اور اپنے ادارے کو بھی نکال کے لے جانا، ابھی تک وہ انٹیکٹ ہے. یہ بہت بڑی بات ہے. اب آ جائیے جو بہرحال ان سے آپ کہیے تاریخ کی عدالت میں یہ دائر، یہ بھی دیکھا جائے گا، گو کہ ایک آدمی جو ہے وہ کوئی جادوگر تو نہیں ہوتا، لیکن بہرحال یہ بھی حقیقت ہے کہ عمران خان تو چلا گیا. عمران خان کی وہ جو آپ کہیے کہ PTI کے وہ سارے لوگ بھی سب دیکھ رہے ہیں کیا ہو رہا ہے ان کے ساتھ، لیکن سہولت کاروں کے خلاف ابھی تک کوئی ایکشن دیکھنے میں کم از کم نظر نہیں آیا. ثاقب نثار وہیں بیٹھا ہے، سارے کے سارے، اور ثاقب نثار سے اب شروع کر دیں، عمر عطا بندیال تک وہیں ہیں. موسٹ کنٹروورشل آرمی آفیسرز، جن میں ظاہر ہے کہ جنرل باجوہ بھی ہیں، جنرل فیض بھی ہے، جنرل آصف غفور ابھی ریسنٹلی کور کمانڈر بلوچستان سے ہٹا ضرور ہے، لیکن اس کے علاوہ کوئی قابل ذکر اگر کسی کے خلاف کوئی کارروائی ہے، میں سینئر لیول کی بات کر رہا ہوں، جو کہ خود DG ISPR نے پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ ہم ٹاپ سے شروع کریں گے. تو وہ ٹاپ پہ تو جو میں نے آپ سے گزارش کی، وہ ابھی تک کوئی ایسا کوئی نظر نہیں آیا. یہی جاوید اقبال کے حوالے سے بھی میں کہوں گا، وہ چیئرمین نیب تھا اور بدنام ترین آدمی تھا، اس کے حوالے سے بھی کوئی بڑا قدم ابھی تک دکھائی نہیں دیا.
تو بٹ لیٹس سی، میں جیسے آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ ایک آدمی جو ہے اس سے یہ توقع کرنا کہ وہ پورا ادارہ یا پورے نظام کو تبدیل کر دے، یہ غیر حقیقی بات ہوتی ہے. سسٹم ایک بہت بڑی چیز کا نام ہے، وہ آہستہ آہستہ آپ، یہ کسی بھی ایک آدمی کے یعنی بس کی بات نہیں ہوتی. لیکن جتنا بھی وہ کر سکے، جیسے میں نے آپ سے گزارش کی، وہ بہت ہے. اور جو وہ نہیں کر سکے، امید ہے کہ اپنے باقی ٹینور میں وہ جتنا بھی کر سکیں گے وہ کریں گے. ان گزارشات کے ساتھ میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ پاکستان، اس کے تمام ہمسایوں، دنیا بھر کو شاد اور آباد رکھے گا. اگلے ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ